मैं हूं बुशा खान। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। इंतखाबात में चीनी मदाखलत का मामला, कैनेडियन वज़रा और जिम्मेदार इदारों को कमेटी ने तलब कर लिया। RCMP और कैनेडियन सिक्योरिटी इंटेलिजेंस सर्विस के नुमाइंदों को भी तलब किया गया है। कमेटी ने पब्लिक सेफ्टी के वजीर मार्को मेंटिचिनो को भी तलब किया है। जनवरी में कनाडा की अफरात जर की शरह 5.9% तक कम हो गई। स्टेटिस्टिक्स कनाडा का कहना है कि खुराक की कीमतों में इजाफा ताहाल जारी है। आखिरी बार कनाडा की सालाना अफरात जर की शरह फरवरी 2022 में 6% से कम थी। टोरंटो में शदीद बर्फानी तूफान की पेशगोई, तेज हवा के झोंके शहर में तबाही फैला सकते हैं। शहरियों को बिजली की बंदिश का भी सामना करना पड़ सकता है। रूसी सदर का यूक्रेन जंग जारी रखने का आज़म, अमेरिका के साथ जौहरी मुहैदा मौतल कर दिया। प्यूतन का कहना है कि मगरबी ममालिक के जारहाना रवैये के बायस यूक्रेन जंग हुई। मगरबी कुवतों के इकदाम ने मुहैदे की मौतली पर मजबूर किया। अफगानिस्तान के मुंजमद फंड से 9/11 मुतासरीन को जर तलाफी देने का फैसला गैर कानूनी करार। अमरीकी अदालत का कहना है कि अफगान आवाम को नहीं और मुंजमद फंड तालिबान के नहीं, अफगान आवाम के हैं। अमरीकी हुकूमत अदायगियाँ अफगानिस्तान के मरकजी बैंक के फंड से नहीं कर सकती। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। Laundry is no longer a hassle. Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. کینیڈا کے قومی سلامتی کے اداروں اور لیبرل کابینہ کے وزراء کو ہاؤس آف کامنز کی کمیٹی نے گزشتہ وفاقی انتخابات میں چین کے مبینہ اثر و رسوخ کے بارے میں بریفنگ دینے کے لیے طلب کیا ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ کینیڈا کے قومی سلامتی کے اداروں اور لیبرل کابینہ کے وزراء کو ہاؤس آف کامنز کی کمیٹی نے گزشتہ وفاقی انتخابات میں چین کے مبینہ اثر و رسوخ کے بارے میں گواہی دینے کے لیے طلب کیا ہے۔ یہ اقدام گزشتہ ہفتے ایک اخبار کی رپورٹ کے جواب میں سامنے آیا ہے، جس میں کہا گیا تھا کہ چین نے 2021 کے انتخابات میں بیجنگ کے لیے غیر دوستانہ سمجھے جانے والے قدامت پسند سیاستدانوں کو شکست دینے اور ایک لبرل اقلیتی حکومت کو یقینی بنانے میں مدد کرنے کے لیے کام کیا۔ ہاؤس آف کامنز کے طریقہ کار اور ہاؤس افیئرز کمیٹی نے متفقہ طور پر وزیر خارجہ میلانیا جولی اور بین الحکومتی امور کے وزیر ڈومینک لی بلینک کو پوچھ گچھ کے ایک اور دور کے لیے مدعو کرنے پر اتفاق کیا۔ یہ کمیٹی پبلک سیفٹی کے مزیر مارکو مینٹیچینو کو بھی طلب کر رہی ہے، ساتھ ہی الیکشنز کینیڈا اور قومی سلامتی کے اداروں بشمول RCMP اور کینیڈین سیکیورٹی انٹیلیجنس سروس کے نمائندوں کو بھی طلب کر رہی ہے۔ زیادہ تر گواہان جن سے کمیٹی سننا چاہتی ہے، نومبر میں شروع ہونے والے 2019 کے انتخابات میں غیر ملکی مداخلت کے الزامات کے مطالعے میں پہلے ہی حصہ لے چکے ہیں۔ کمیٹی کے ارکان پارلیمنٹ نے اس مطالعے کو غیر معینہ مدت تک بڑھانے اور اس ماہ کے آخر میں کم از کم 3 مزید اجلاسوں کا شیڈیول بنانے پر اتفاق کیا ہے۔ وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے گزشتہ ہفتے کہا تھا کہ کینیڈا کے ووٹرز نے اکیلے گزشتہ وفاقی انتخابات کے نتائج کا فیصلہ کیا۔ جنوری میں کینیڈا کی افراط زر کی شرح 5.9% تک کم ہو گئی، لیکن خوراک کی قیمتوں میں اضافہ جاری ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ جنوری میں کینیڈا کی افراط زر کی شرح 5.9% تک کم ہو گئی، لیکن خوراک کی قیمتوں میں اضافہ جاری ہے۔ اسٹیٹسٹکس کینیڈا نے منگل کو بتایا کہ جنوری میں کینیڈا کی افراط زر کی شرح 5.9% تک کم ہو گئی، لیکن رہن کے سود کے اخراجات
گروسری کی قیمتوں میں اضافہ جاری ہے۔ شماریات ایجنسی نے رپورٹ کیا کہ یہ تعداد 6.2% سے کم تھی جس کی اقتصادی ماہرین توقع کر رہے تھے، تاہم گروسری کی قیمتوں میں دسمبر کے مقابلے میں تیزی سے اضافہ ہوتا رہا۔ آخری بار کینیڈا کی سالانہ افراط زر کی شرح فروری 2022 میں 6% سے کم تھی جب یہ 5.7% تھی۔ یہ کمی مرکزی بینک کی جانب سے اضافی شرح سود میں اضافے پر توقف کرنے کے اعلان کے صرف ایک ماہ کے اندر آئی ہے۔ جنوری کی اس میٹنگ کے دوران اس نے بینچ مارک سود کی شرح کو 4.5% تک بڑھا دیا، جو کہ ایک سال سے بھی کم عرصے میں 8واں اضافہ ہے۔ ماہرین کے مطابق بینک آف کینیڈا کی رپورٹ کو مشروط توقف کی طرف جانے کے ان کے فیصلے پر کچھ سکون فراہم کرے گی، جو حالیہ ہفتوں میں دیکھے گئے مضبوط نمو کے اعداد و شمار کے لیے ایک مضبوط ترقیات کے طور پر کام کرے گی۔ انوائرمنٹ کینیڈا کی جانب سے ٹورنٹو میں شدید برف باری کے پیش نظر شہریوں کو محتاط رہنے کا مشورہ دیا گیا ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ کینیڈا کی وفاقی موسمیاتی ایجنسی ٹورنٹو کے شہریوں کو پھسلن والے حالات سے محتاط رہنے کی تنبیہ کر رہی ہے، کیونکہ موسم سرما کے طوفان سے بدھ کی سپہر سے شہر میں برف اور برف کے گولے آنے کی توقع ہے۔ تباہ کن موسم سرما کا طوفان پوری جنوبی اونٹیریو میں شکل اختیار کر رہا ہے، جس میں بھاری برف باری اور نمایاں برف کے اضافے کی توقع ہے کہ سفر اور بجلی کی لائنیں بہت زیادہ متاثر ہوں گی۔ انوائرمنٹ کینیڈا نے منگل کی رات کو موسم سرما کے طوفان کی تازہ ترین وارننگ میں کہا کہ برف باری کی کل مقدار 10 اور 15 سینٹی میٹر کے درمیان ہو سکتی ہے۔ سطحوں پر برف جمنے اور ہلکی برف کے جمنے کا خطرہ ہے۔ سفر مشکل ہو سکتا ہے۔ تیز ہوا کے جھونکے شدید برف باری کے ساتھ مل کر تباہی کا باعث بن سکتے ہیں، جیسا کہ 2013 میں اس خطے کا تجربہ ہوا تھا۔ انوائرمنٹ کینیڈا کی جانب سے کہا گیا ہے کہ شہری علاقوں میں رش کے اوقات میں ٹریفک پر نمایاں اثر پڑ سکتا ہے۔ ٹورنٹو شہر میں 22.5 سینٹی میٹر تک برف پڑ سکتی ہے۔ اس کے بعد منجمد بوندا باندی ہوگی۔ شہری انتظامیہ کی جانب سے شدید برف باری کے پیش نظر وارمنگ سینٹر کھول دیے گئے ہیں۔ روس کے صدر ولادیمیر پیوتن نے یوکرین سے جنگ جاری رکھنے کے عزم کا اظہار کرتے ہوئے امریکہ کے ساتھ کیے گئے جوہری معاہدے کو معطل کر دیا ہے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ روس کے صدر ولادیمیر پیوتن نے یوکرین سے جنگ جاری رکھنے کے عزم کا اظہار کرتے ہوئے امریکہ کے ساتھ کیے گئے جوہری معاہدے کو معطل کر دیا۔ امریکہ پر جنگ کو عالمی تنازع میں بدلنے کا الزام لگاتے ہوئے ولادیمیر پیوتن نے کہا، روس نیو اسٹارٹ معاہدے کو معطل کر رہا ہے۔ یہ واشنگٹن کے ساتھ روس کا آخری بڑا ہتھیاروں پر کنٹرول کا معاہدہ تھا۔ روسی صدر نے یہ بڑا اقدام کرتے ہوئے اعلان کیا کہ نئے اسٹریٹجک سسٹم کو جنگی ڈیوٹی پر لگا دیا گیا ہے۔ انہوں نے جوہری تجربات دوبارہ شروع کرنے کی دھمکی بھی دی۔ روسی قانون سازوں سے خطاب میں صدر پیوتن نے یوکرین تنازع کو بڑھانے کا الزام عائد کرتے ہوئے امریکہ کے ساتھ جوہری ہتھیاروں میں کمی کے لیے کیے گئے معاہدے کو معطل کرنے کا اعلان بھی کیا۔ انہوں نے کہا کہ مغربی قوتوں کے اقدامات نے معاہدے کی معطلی پر مجبور کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ خصوصی فوجی آپریشن شروع ہونے سے پہلے ہی کیف یوکرین کو فضائی دفاعی نظام، ہوائی جہاز اور دیگر بھاری ساز و سامان کی فراہمی پر مغرب کے ساتھ بات چیت کر رہا تھا۔ ہمیں کیف حکومت کی جوہری ہتھیاروں کے حصول کی کوششیں بھی یاد ہیں۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق روس کے صدر ولادیمیر پیوتن نے حملے کے ایک سال مکمل ہونے پر اپنے خطاب میں جنگ کو جاری رکھنے کے عزم کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ میدان جنگ میں ہمیں شکست دینا ناممکن ہے۔ یہ جنگ انہوں نے شروع کی تھی، لیکن اسے ختم ہم کریں گے۔ دوسری جانب روسی صدر ولادیمیر پیوتن نے سال رواں وولگا کیسپین کینال کے ذریعے ایران، پاکستان، بھارت اور مشرق وسطی تک نئے تجارتی روٹ شروع کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ خیال رہے کہ 2010 میں امریکہ اور روس کے درمیان مہلک ہتھیاروں کے کنٹرول کا آخری بڑا معاہدہ ہوا تھا، جو تہا نافذ العمل ہے، لیکن حالیہ برسوں میں یہ تنزلی کا شکار رہا ہے اور فریقین ایک دوسرے پر معاہدے پر عمل درآمد نہ کرنے کا الزام عائد کرتے آئے ہیں۔ امریکہ میں نیو یارک کی عدالت نے فیصلہ دیا ہے کہ حکومت کا افغانستان کے منجمد فنڈز میں سے نصف 9/11 متاثرین کو دینے کا فیصلہ غیر قانونی ہے اور حکومت ایسا کرنے کا اختیار نہیں رکھتی۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ امریکہ میں نیو یارک کی عدالت نے فیصلہ دیا ہے کہ حکومت کا افغانستان کے منجمد فنڈز میں سے نصف 9/11 متاثرین کو دینے کا فیصلہ غیر قانونی ہے اور حکومت ایسا کرنے کا اختیار نہیں رکھتی۔ فیصلے میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ حکومت کے پاس افغان منجمد فنڈز میں سے متاثرین کو زر تلافی کی ادائیگی کا اختیار ہی حاصل نہیں ہے۔ زر تلافی کی رقم طالبان کو ادا کرنا چاہیے، افغان عوام کو نہیں، اور منجمد فنڈز طالبان کے نہیں، افغان عوام کے ہیں۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق نیو یارک کی ایک عدالت نے افغانستان کے مرکزی بینک کے منجمد فنڈز میں سے 3.5 بلین ڈالر 11 ستمبر 2001 کے دہشت گردانہ حملوں کے متاثرین کے اہل خانہ کو دینے کے حکومتی فیصلے کو غیر قانونی قرار دے دیا۔
जज डेनियल्स ने 30 सफात पर मुश्तमिल फैसले में लिखा कि जजमेंट क्रेडिटर्स को पहले से तयशुदा फैसलों पर जमा करने और हमारी कौम की तारीख के बदतरीन दहशतगर्दाना हमले के मुतासरीन को अदायगियों का हक है, लेकिन हुकूमत ये अदायगियाँ अफगानिस्तान के मरकजी बैंक के फंड से नहीं कर सकती। याद रहे कि जो बाइडन ने फरवरी 2022 में 9/11 हमले में हलाक होने वालों के लवाकीन और दीगर मुतासरीन को जर तलाफी की अदायगी के लिए मुंजमद अफगान फंड से करने का फैसला किया था। ये फैसला उस वक्त सामने आया जब लवाकीन ने अदालत से जर तलाफी के हसूल के लिए रुजू किया था और अदालत ने हुकूमत को हुक्म दिया था कि मुतासरीन को फौरी तौर पर अदायगियाँ की जाएँ। तालिबान हुकूमत ने जो बाइडन इंतजामिया के इस फैसले को मुस्तरद कर दिया था, जबकि इंसानी हकूक की तंजीमों ने भी इस पर एतराज़ात उठाए थे। बाद अज़ां ये मामला अदालत गया था, अदालत ने हुकूमत को ऐसा करने से रोक दिया। अफगानिस्तान के मरकजी बैंक के 7 अरब डॉलर से ज़ायद असासे हैं जो तालिबान के 15 अगस्त 2021 में हुकूमत में आने के बाद मुंजमद कर दिए गए थे। तालिबान की हुकूमत को कायम हुए दूसरा साल मुकम्मल होने को है, लेकिन अब तक किसी भी मुल्क ने इसे तस्लीम नहीं किया है। खसूसी मिशन तो कुछ ममालिक के काम कर रहे हैं, लेकिन सिफारत खाने बंद हैं और मुंजमद फंड भी जारी नहीं हुए। टैक टीवी के पाकिस्तानी स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैक टीवी।